أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ پاک کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم فرمانے والا ہے میرے پیارے پیارے بھائیو اور بہنوں سب دیکھنے والوں سننے والوں کو میرا دل سے سلام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے پیارے بھائیو اور بہنوں آج آپ کو دکھانے والے ہیں ہماری جگہ کا مشہور ہوتل یہ چھوٹا سا ہوتل ہے ہمارے جنو موڑ چوک پہ تو ماشاءاللہ اس ہوٹل کی جو ہے نا چائے بھی بہت مشہور ہے اور حلوہ بھی تو بہت دور دور تک جو ہے نا بندے آتے ہیں ادھر عوام آتی ہے حلوہ کھانے اور چائے پینے تو یہ دیکھیں یہ بہت ہی چھوٹا سا ہوٹل ہے تو عاشق ہوٹل اس کا نام ہے لیکن ماشاءاللہ اس کی چائے جو ہے نا بہت ہی اعلیٰ قسم کی چائے ہوتی ہے اور حلوہ بناتے ہیں دیسی گھی میں بہت ہی زبردست اور ٹیسٹی حلوہ بناتے ہیں یہ تو یہ ساری جو ہے نا عوام ادھر بیٹھی ہے سارے افراد ادھر ہمارے جٹ وغیرہ دیہات کے سب چائے پینے کے لیے ادھر آتے ہیں اور حلوہ کھانے کے لیے تو میں نے سوچا چھوٹی سی ویڈیو جو ہے نا شوٹ کر لوں اور آپ سب بہنوں اور بھائیوں سے جو ہے نا شیئر کر لوں تو یہ چھوٹا سا چوک ہے ہمارا ادھر جو ہے نا گنے کی لوڈنگ بھی ہو رہی ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں یہ جو ہے نا سب ادھر گنا ہے تو یہ گنے کی لوڈنگ بھی ہو رہی ہے تو پیارے بھائیوں اور بہنوں بہت بہت شکریہ جزاک اللہ خیرہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے آپ مجھے اتنی محبت دیتی ہیں ماشاءاللہ جب آپ کے پیارے پیارے کومنٹس آتے ہیں تو دل خوش ہو جاتا ہے تو اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے زندگی باقی تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی تو اسی طرح جو ہے نا مجھے محبت دیتے رہیں اور میرے ساتھ جڑے رہیں اور اس نیک کام میں بھی آپ حصہ ڈالتے رہیں اللہ پاک آپ سب کو بے پناہ رزق عطا فرمائے اوکے فی الحال کے لیے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ